سبحان الذي اسرى بعبده من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. اللہ تعالیٰ کی پاک ذات جس نے اپنے بندے کو حرم پاک سے مسجد اقصیٰ تک لے جایا اور اس کے بعد معراج کا باقی سفر ہے, تو اس نسبت سے یہ تین مقامات ہیں جن کے لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کجاوا کسنا چاہیے تین مقامات کی زیارت کے لیے. ایک حرم پاک ہے اور دوسرا مدینہ پاک ہے روضہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور تیسرا مقام ہے مسجد اقصیٰ. تو اس کی اہمیت کو پوری ملت کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے, اور اسی نسبت سے ہم کئی گزشتہ برسوں سے یہ پروگرام دے رہے ہیں کہ جمعۃ الوداع کو مسجد اقصیٰ کی یاد میں منایا جانا چاہیے, اور مسجد اقصیٰ کی یہ فریاد ملت کے ہر فرد کو سننی چاہیے کہ مسجد اقصیٰ بزبان حال کہہ رہی ہے فتحہا عمر, مجھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتح کیا تھا ان کی خلافت کے دور میں. حررہا صلاح الدین ایوبی, اور جب وہ 90 سال تک انگریزوں کے پنجے میں تھی تو صلاح الدین ایوبی جو کرد مسلمان تھا اس نے ہمت اور حوصلہ کر کے 90 سال کے بعد اس مسجد کو آزاد کیا. آج مسجد اقصیٰ بزبان حال کہہ رہی ہے فمن لہا الان, آج میرے لیے کوئی نہیں ہے جو مجھے آزاد کرائے یہود کے پنجے استبداد سے. تو ہم نے جمعۃ الوداع کو مسجد اقصیٰ کے نام پہ یوم القدس کے نام سے منسوب کیا ہے, اور ہم پوری ملت سے درد مدانہ اپیل کریں گے, خاص طور اپنی ریاست اور مسلم ممالک جو ہمارے ہمسائے ہیں, ایران ہے, افغانستان ہے, پاکستان ہے, اور جموں کشمیر کے مظلوم مسلمان ہیں, ان کی خدمت میں ہم نے درد مدانہ اپیل کی ہے کہ وہ جمعۃ الوداع کو مسجد اقصیٰ کے نام پہ منائیں اور مسجد اقصیٰ کی آزادی کے لیے دعائیں کریں, گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے مانگیں. اور دو مخصوص نعرے ہیں, ایک نعرہ دین کی بنیادوں پر اتحاد وا تشمو بحبل اللہ جمیعا, پوری ملت کو دین کی بنیادوں پر مجتمع ہو جانا چاہیے تاکہ وہ اپنا کھویا ہوا مقام دنیا میں پھر حاصل کر سکیں اور دنیا میں ایک عادلانہ نظام کے قیام کے لیے اپنی کوششوں اور صلاحیتوں کو مجتمع کر سکیں. اور دوسرا نعرہ یہ ہو کہ مسجد اقصیٰ ہمارا مسئلہ ہے, الاقصیٰ للمومنین, یہ مومنین کے لیے ہے, ان کا مقدس مقام ہے, اور اس کی آزادی پوری ملت پر فرض ہے کہ اس کی آزادی کے لیے جدوجہد کرے. تو ہم انشاءاللہ اپنے مظلوم بھائیوں سے یہ امید رکھیں گے کہ جمعۃ الوداع وہ اس نام سے منائیں گے, اور دعاؤں کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے ہمت اور حوصلہ بھی مانگیں گے تاکہ ہم ظلم و استبداد کے شکنجے سے آزاد ہو سکیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.